اب دور موجود کے اندر حیا کا جوہر لٹ گیا، اور پھر ہمارا الیکٹرانک میڈیا، پھر اس کے بعد اب سوشل میڈیا کی قیامت جو ہمارے اوپر ٹوٹ پڑی، اس نے خلوتوں کو بھی پاکیزہ نہیں رہنے دیا. تو حیا کا حقیقی جوہر موجود ہوگا تو پھر خلوت ناپاکیزہ نہیں ہو سکتی، پھر خلوت کے اندر بھی روشنی اور جالا اور چراغاں ہی رہے.